नाजरीन, ये कब्र है हज़रत शुराहबील बिन हसना रदी अल्लाह ताला अन्हो की। जॉर्डन में आपकी कब्र है। माशाअल्लाह, बड़े ज़बरदस्त। ये जो सामने पहाड़ दिखा रहे हैं आपको, ये फ़लस्तीन है। और इस वक्त मैं जहाँ खड़ा हूँ, ये जॉर्डन की सरजमीन है। जिस सद शुक्र में उस नक्शे कदम तक पहुंचा। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज एक ऐसे सहाबी रसूल रदी अल्लाह ताला अन्हो की कब्र की जानिब हम बढ़ रहे हैं जिनका जिक्र बिल यकीन मेंबरों से भी बहुत कम होता है। जहाँ पर फतूहात की बात आए, इस्लामी लश्कर का जिक्र हो, बिलखुसूस दौरे खिलाफत राशिदा का जिक्र हो, तो इनका जिक्र ज़रूर आएगा, क्योंकि ये खालिद बिन वलीद रदी अल्लाह ताला अन्हो के बेहतरीन साथियों में है। मुल्क शाम की फतूहात में बड़ा ज़बरदस्त आपका किरदार रहा है। बहरैन जो एक मुल्क है, सऊदी अरबिया का बॉर्डर लगता है, वहाँ के आप रहने वाले थे और बिल आखिर मदीने में आके ये बसे और मक्कातुल मुकर्रमा में आगाज़ इस्लाम के ही ज़माने में ये ईमान लेकर आ गए थे। और मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद सहाबा इकराम को मक्का पाक से जब हबशा के लिए सफ़र फरमाया था, हिजरत के लिए, तो उस सफ़र में भी ये शामिल थे। यही वजह है कि सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल ज़ाहिरी तक इनका कोई ऐसा वाक़या किताबों में नहीं मिलता। लेकिन अगर बात करें दौरे खिलाफत राशिदा की, तो बहुत सारे इनके वाक़यात मिलते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं हज़रत सैयदना शुराहबील बिन हसना रदी अल्लाह ताला अन्हो के हवाले से। बहुत अमेजिंग इनका वाक़या है, बहुत खूबसूरत वीडियो होगी। मुकम्मल वीडियो ज़रूर देखिएगा और देखने के बाद कमेंट में आप ज़रूर लिखिएगा कि आप इनके बारे में पहले जानते थे या नहीं जानते थे। इस वक्त जॉर्डन के खूबसूरत पहाड़ की आप ज़ियारत कर रहे हैं, जॉर्डन की मुक़द्दस सरज़मीन जिसको अर्दुल अंबिया कहा गया है, जो अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम की मुक़द्दस सरज़मीन है। नाजरीन, जॉर्डन के पहाड़ों में इसलिए रूहानियत पाई जाती है कि न जाने किन किन इलाकों से, किन किन रास्तों से अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सहाबा का गुजर हुआ हो। यहाँ देखिए बोर्ड आ चुका है जिस पर वाज़े तौर पे लिखा है मकाम व मस्जिद सहाबी जलील शुराहबील बिन हसना रदी अल्लाह ताला अन्हु। आइए चलिए हम इनके मज़ार की तरफ बढ़ते हैं। इस वक्त बिल्कुल हम फ़लस्तीन के बॉर्डर पे हैं। ये सामने जो पहाड़ देख रहे हैं, ये पहाड़ फ़लस्तीन के सरजमीन पर है। ये जो पहाड़ है सामने, हालांकि बड़ी ज़बरदस्त हरियाली है, लेकिन चूंकि बारिश वाला माहौल अक्सर अय्याम में यहाँ पर होता है, तो धुंध नज़र आ रहा होगा, इसलिए ब्लैक लग रहा है, जबकि हरियाली बहुत ज़्यादा है यहाँ पर। और ये सामने जो बिल्कुल पहाड़ है, ये फ़लस्तीन का ही है, लेकिन मैं इस वक्त जॉर्डन की सरजमीन पर हूँ। अगर मैं इस तरफ कैमरा घुमाऊँ थोड़ा सा, ये इस तरफ देखें, तो ये फ़लस्तीन के बिल्कुल सामने हज़रत सैयदना शुराहबील बिन हसना रदी अल्लाह ताला अन्हु का मकबरा है और ये खूबसूरत सी मस्जिद है। आइए चलिए हम मस्जिद की तरफ बढ़ते हैं। नाजरीन, अर्दुल अंबिया जॉर्डन के हर सिमत हरियाली है माशाअल्लाह। इस वक्त भी आप ज़ियारत कर रहे हैं कि हज़रत शुराहबील बिन हसना रदी अल्लाह ताला अन्हु के मज़ार फ़ैज़ुल अनवार और नूरानी मस्जिद के इर्द गिर्द दरख्तों का एक बहुत बड़ा हुजूम नज़र आ रहा होगा। हम धीरे धीरे बढ़ रहे हैं आपकी कब्र की जानिब और दरख्त के नीचे से हम आए हैं। ये दीवार पर उसी सहाबी रसूल का नाम है, थोड़ा सा जूम करके आपको मैं दिखाता हूँ। ये देखें, वाज़े तौर पे उनका नाम यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, मकाम सहाबी जलील, मकाम सहाबी जलील शुराहबील बिन हसना रदी अल्लाह ताला अन्हु। हुकूमत जॉर्डन ने बड़े खूबसूरत अंदाज में मज़ारात बनाए हैं। यहाँ से बाबुर रईसी की तरफ हम बढ़ चुके हैं। ये मेन दरवाज़ा है आपकी कब्र की जानिब जो लेके जा रहा होता है। इस गेट से हमारी एंट्री हुई है।
یہ آنگن نما مقام آپ دیکھ رہے ہوں گے، اور یہ سامنے خوبصورت سی مسجد ہے۔ جارڈن میں ہم نے جن جن مقامات صحابہ، مقامات انبیاء کی قبر پر حاضری دی ہے، ہر قبر کے قریب مسجد موجود ہے۔ یہ آپ کی قبر ہے۔ سلام پیش کریں، السلام علیکم یا صحابی جلیل سیدنا شراحبیل بن حسنہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ اللہ کریم کی ان کی تربت پہ کروڑہ رحمت نازل ہو، ان کے صدقے ہماری مغفرت ہو، کہیے آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ کچھ ان کی سیرت کے بارے میں بھی آپ کی خدمت پہ گوش گزار کروں میں۔ ناظرین، شراحبیل آپ کا نام ہے، عبداللہ آپ کی کنیت ہے، والد کا نام عبداللہ تھا، لیکن یہ شراحبیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بچپن میں فوت ہو گئے تھے، اور ان کی ماں حسنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سفیان انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شادی کر لی تھی۔ اس لیے شراحبیل باپ کی بجائے ماں کی نسبت سے شراحبیل بن حسنہ آپ مشہور ہوئے۔ آپ کا نسبت نامہ یہ ہے، شراحبیل بن حسنہ بن عبداللہ بن متاع بن غطریف بن عبد العزا بن جماسہ ابن مالک بن ملازم بن مالک بن رحم بن سعد بن یشکر بن مبشر بن غوث بن مرفیلہ۔ ناظرین، حضرت شراحبیل رضی اللہ تعالی عنہ آغاز اسلام کے شروع میں مشرف با اسلام ہوئے اور پہلے حبشہ کی ہجرت کی۔ وہاں سے جب مدینہ طیبہ کی طرف لوٹ کر آئے تو اپنی ماں کے تعلق سے بنی رزیق میں آپ نے قیام فرمایا تھا۔ ناظرین، حضرت شراحبیل بن حسنہ رضی اللہ تعالی عنہ ہجرت سے لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ظاہری تک ان کا کوئی واقعہ قابل ذکر کتابوں میں نہیں ملتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ ان کا بڑا زمانہ حبشہ کے قیام میں ہی صرف ہو چکا تھا۔ البتہ ان کے کارناموں کا آغاز عہد صدیقی میں بہت خوب ہوتا ہے کہ شام کی فوج کشی میں صوبہ اردن میں، جہاں اس وقت میں حاضر ہوں، صوبہ اردن میں آپ مامور کیے گئے تھے، اور اس وقت صوبہ اردن جو ہے یہ ملک شام کا ایک شہر تھا، ملک نہیں تھا۔ آپ خلافت راشدہ کی ایک اہم کمانڈر تھے۔ آپ نے خلافت راشدہ میں دو اہم خلفاء حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں آپ نے خدمت سر انجام دیے۔ آپ 7ویں صدی عیسوی میں موجودہ ملک شام کی فتح میں 400 افراد پر مشتمل فوج سے اہم کردار ادا کیا۔ چنانچہ اس سلسلے کے سبب سے پہلے معرکہ بصرہ میں افسر تھے۔ آغاز جنگ کے قبل ان میں اور بصرہ کے حاکم رومانس میں گفتگو بھی ہوئی، لیکن اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا، اور یہ فوج مرتب کر کے آگے بڑھ رہے تھے کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ وہاں پہنچے۔ ان کے آنے کے بعد، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد، حضرت شراحبیل بن حسنہ رضی اللہ تعالی عنہ سپہ سالار اعظم مقرر کیے گئے، اور انہی کے سپہ سالاری میں اہل بصرہ نے جزیہ قبول کیا۔ ناظرین، ان کے واقعات تو اور بھی بہت سارے ہیں، لیکن وقت کی گنجائش نہیں ہے، ویڈیو لمبی ہو جائے گی۔ ان کے انتقال کا واقعہ بھی کیا خوب ہے، سنتے جائیے۔ 18 ہجری میں بھی اسلامی فوجیں شام میں موجود تھیں۔ عراق، شام اور بصرہ میں طاعون کی وبا پھیلی ہوئی تھی۔ حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت شراحبیل بن حسنہ رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ مشورہ دیا کہ فوجیں وبائی مقامات سے ہٹا کر محفوظ علاقوں میں بھیج دیجیے۔ ناظرین، لیکن حضرت شراحبیل بن حسنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے متوکل شخص تھے۔ انہوں نے جواب دیا کہ عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نادان ہے۔ میں نے سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ طاعون اللہ کی رحمت اور انبیاء کی دعا ہے، اس سے قبل صالحین نے اسی میں وفات پائی، اس لیے میں ہرگز یہاں سے نہ ہٹوں گا۔ چنانچہ یہ کسی طرح نہ ہٹے اور اسی نامدار وبا میں 67 سال کی عمر میں آپ نے وفات پائی۔ ناظرین، اسی جارڈن کے دوسرے خطے میں حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبد الرحمن بن معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی
اس وقت موجود تھے اور طاعون کی بیماری میں ہی مبتلا ہو کر آپ دونوں نے جام شہادت نوش کیے۔ اگلی ویڈیو انہی کی سیرت، ان کی قبر، ان کی مسجد کی ہم زیارت کرائیں گے۔ یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور لکھیے گا۔ ہمارے چینل زبیر مکی کو دل سے سپورٹ کریں، لوگوں کو بتاتے رہیں، بچوں کو دکھاتے رہیں۔ بہت معلوماتی ویڈیوز ہماری ہوتی ہے، دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگلی ویڈیو کا ویٹ کریں۔ ماہ و انجم بھی ہے جس نقش قدم سے روشن، ماہ و انجم بھی ہے جس نقش قدم سے روشن، آج صد شکر میں اس نقش قدم تک پہنچا، آج صد شکر میں اس نقش قدم تک پہنچا، اس کے آگے میری جرت نہ تقاضائے ادب، اس کے آگے میری جرت نہ تقاضائے ادب، میرا افسانہ فقط دیدہ نم تک پہنچا، میرا افسانہ فقط دیدہ نم تک پہنچا۔ کتنے خوش بخت ہیں ہم لوگ کہ وہ نور تمام، کتنے خوش بخت ہیں ہم لوگ کہ وہ نور تمام، اس اندھیرے